جس کو مختار امر کہتے ہیں، جس کی راتوں کو قدر کہتے ہیں، صبح کو جس کی فجر کہتے ہیں، شام کو جس کی عصر کہتے ہیں، ہر زمانے پہ جس کا قبضہ ہے۔ زندگی تمہاری پوری کی پوری زندگیوں سے بہت اوپر کی بات ہے کہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کی ذات والا صفات کی حقیقت کیا ہے، وہ نور ہے، ان کی حقیقت نور ہے۔ خیر، اس نور نے کس کس طرح، کس کس جگہ پر، کس کس کی نجات کا سامان کیا؟ ملائکہ، بہار کی حدیث ہے، فلما اراد اللہ ان یبلو الملائکہ قد ارسل علیہم صحابا من ظلمہ، کہ جب اللہ تعالیٰ نے ملائکہ کا امتحان لینا چاہا تو ان پر سیاہ بادلوں کو بھیج دیا۔ فکانت الملائکہ لا تنظر اولھا من آخرھا ولا آخرھا من اولھا، اتنا اندھیرا ہو گیا ان سیاہ بادلوں کا عرش پر چھا جانا، اس کی وجہ سے اتنا اندھیرا ہو گیا کہ ایک ملک دوسرے کو نہیں دیکھ سکتا، دوسرا ملک پہلے کو نہیں دیکھ سکتا۔ فقالت الملائکہ تو یا الہنا و سیدنا، اے ہمارے اللہ، اے ہمارے سردار، اے ہمارے پالنے والے، منزا خلقتنا ما رأینا مثل ما نحن فی، جب سے تو نے ہمیں خلق کیا ہے ہم نے ایسا اندھیرا کبھی نہیں دیکھا، تو پس تجھے واسطہ ہے ان عظیم ہستیوں کا کہ جو تیری حمد و ثنا کرتے رہتے ہیں اور جنہیں دیکھ کر ہم نے تیری تسبیح کرنا سیکھا ہے، ان کا واسطہ دیتے ہیں، ہمیں اس مشکل سے نجات عنایت فرما۔ اور پروردگار عالم کہتا ہے کہ مجھے میری عزت و جلالت کی قسم ہے، یقیناً میں تم پر سے اس مصیبت کو دور کروں گا۔ اب ذرا سوچئے، عرش کی بلندیوں پر اتنا اندھیرا چھا گیا، اتنا اندھیرا چھا گیا، اتنی ظلمت ہو گئی کہ فرشتے آپس میں ایک دوسرے کو نہیں دیکھ پا رہے، اور یہ مشکل آسان کیسے ہوئی؟ فعلق نور فاطمۃ الزہرا فی قرۃ العرش فظہرت السماوات سب والارضین سب، اللہ نے نور جناب سیدہ کو عالم انوار میں عرش کی بلندیوں پر معلق کیا، جس کے صدقے میں ساتوں طبق زمین کے روشن ہو گئے اور ساتوں طبق آسمان کے روشن ہو گئے۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد، صل على محمد وعلى محمد۔ فكانت الملائكة يسبحونه ويقدسونه، اور ملائکہ جب ان پر سے یہ مشکل اور یہ مصیبت اللہ نے جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کے نور کے صدقے میں دور کی، تو یہ اللہ کے فرشتے جو ہیں یہ اللہ کی حمد و ثنا کرنے لگے، اس کی تسبیح و تقدیس و تحمید و تمجید کرنے لگے۔ اور پروردگار عالم نے پھر ایک جملہ اور کہا، وعزتی وجلالی لأجعلن ثواب تسبیحکم و تقدیسکم الی محبی ھذہ المرأۃ و ابیھا و بالھا و بنیھا، کہ مجھے میری عزت و جلالت کی قسم ہے، یہ جو تم تسبیح کرتے ہو، یہ جو تم تقدیس کرتے ہو نا میری، میں اس کا ثواب لکھ دوں گا اس بی بی کے محبوں کے نام، اس بی بی کے بابا کے محبوں کے نام، اس بی بی کے شوہر کے محبوں کے نام، اس بی بی کے بچوں کے محبوں کے نام۔ گویا کہ عظمت سیدہ یہ ہوئی کہ نور جناب سیدہ کے صدقے میں فرشتوں کی مشکل دور ہو، اور اس مشکل کے دور ہونے پر تسبیح کریں فرشتے، ثواب لکھا جائے محب فاطمہ زہرا کے نام یا اعمال۔ یہ عظمت ہے اس بی بی کی۔ یعنی ہم اور آپ کس بات پر ریوارڈ پا رہے ہیں، کس بات پر ہمیں ریوارڈ مل رہا ہے؟ جو جملہ روایت کے اندر آیا ہے بھائی، وہ جملہ تو ہے محبت سیدہ۔ یقیناً اس محبت کے تقاضے ہیں، لیکن اس ان تقاضوں کا ذکر اس روایت میں نہیں ہے۔ اس کے معنی یہ ہوئے کہ جب صرف اور صرف یہ محبت جسے ہم صرف کہتے ہیں، پروردگار عالم کے یہاں پر یہ صرف نہیں ہے، یہ بہت بڑی چیز ہے۔ ہوتا کیا ہے پتہ ہے؟ آپ صرف اہل بیت کا ذکر کرتے ہیں، صرف اہل بیت کا ذکر کرتے ہیں اور زندگی گزار لیں گے۔ اب مجھے ایک بات بتائیے، یہ باتیں اب ہونا شروع ہوئی ہیں، پہلے تو ایسی ساری باتیں نہیں ہوتی تھیں، اب اس دور کے اندر یہ باتیں اور یہ اعتراضات اور اشکالات ہونا شروع ہوئے ہیں۔
تو اس دور کے اندر کیا ہوا؟ سارے جہنمی ہو گئے. میں ایسے ہی آپ کی خدمت میں ایک بات کر رہا ہوں. ہوتا یوں ہے کہ آ کر بیان کرنے والا کبھی کبھار عمل کو عقیدے سے اتنا اوپر کر دیتا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ بھائی جو کچھ ہے وہ عمل ہے. اگر عقیدہ ہے تو وہ چھوٹی سی چیز ہے, عمل بہت بڑی چیز ہے. اگر یہ نہ ہوا تو کچھ نہ ہوا. حالانکہ حقیقت حال یہ ہے کہ اگر عقیدہ ہے عمل نہیں ہے تو پھر بھی گنجائش ہے, لیکن اگر عمل ہے اور عقیدہ نہیں ہے تو بچت نہیں ہے, بچت نہیں ہے. کوئی ایسا عمل نہیں ہے کہ جو بغیر عقیدے کے قبول ہو جائے. کیوں؟ یہ عقیدہ ہی تو ہے جو نماز کو نماز بناتا ہے, ورنہ یہ اٹھک بیٹھک ہے. یہ عقیدہ ہی تو ہے کہ جو روزے کو روزہ بناتا ہے, ورنہ تو یہ بھوک و پیاس ہے. کائنات کے اندر آپ کو پیشانی پر سجدے کا نشان لے کر, لمبی لمبی داڑھی رکھ کر, گلے پر اللہ اکبر کا نعرہ لے کر چھری چلانے والے بہت نظر آ جائیں گے. عمل ہے لیکن پھر یہ کیوں ہے؟ اس کے معنی یہ ہوئے کہ سم تھنگ از مسنگ. کیا مسنگ ہے؟ یہ عقیدہ مسنگ ہے. خیر بہرحال درگزر کیجئے گا, درمیان کے اندر یہ جو باتیں ہیں اہمیت کے حامل ہیں, اس لیے میں اپنا فرض اور فریضہ سمجھتا ہوں بیان کرنا. قبولیت اعمال کی نیت سے ایک بلند درود بھیجے محمد والے محمد پر. محبت سیدہ رکھنے کا یہ نتیجہ ہے کہ فرشتے کریں گے حمد و ثنا اللہ کی, لکھا اس کا ثواب جائے گا اہل بیت کے محب و جناب سیدہ کے محبوں کے نام. ٹھیک ہے.